بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں بہت پیارا اور بہت نایاب ہے. سب سے پہلے پیاری سی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کے ساتھ شروع کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، آدھی رات کو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، پھر ایک منادی ندا دیتا ہے، ہے کوئی دعا کرنے والا جس کی دعا قبول کی جائے، ہے کوئی مانگنے والا جس سے عطا کیا جائے، کوئی مصیبت زدہ جس سے تنگی دور کی جائے. تو جو مسلمان بھی دعا مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول فرماتے ہیں. مگر اپنی شرم گاہوں کے ذریعے کمانے والی دارینہ عورت اور بھتا وصول کرنے والے انسان ظالموں کی دعا کبھی قبول نہیں ہوتی. تو واستغفار اللہ کے واسطے اگر کہیں پر بھی یہ عمل دیکھیں، ان کو روکنے کی کوشش کریں. چاہے آپ اپنی بہنوں کو یا اپنے جو آس پاس کی خواتینوں کو دیکھیں، ہر کوئی اسلام میں آپ کی بہن ہی ہے. آپ بھائی بن کے ان کو روکیں، ان کو سختی سے منع کریں. اور اگر کوئی بھتا خور ہے، جیسے بہت سے واقعے ہوتے رہتے ہیں اس قسم کے، ان کو بھی منع کریں کہ ان کی تو دعا قبول ہی نہیں ہوتی اگر کوئی بھی دعا وہ مانگتے ہیں. تو اس چیز سے ضرور لوگوں کو روکیں، اپنے اسلام کو پھیلانے کی کوشش کریں. آ جائیں اب آپ اپنے وظیفے کی طرف. بسم اللہ سے شروع کرتی ہوں. آپ رزق کی تنگی کا اگر شکار ہیں، آپ رزق میں برکت چاہتے ہیں یا آپ کے رزق میں برکت پڑتی ہی نہیں جتنی مرضی کوشش کر لو، تو میں آج آپ کو اتوار کے دن کا ایک ایسا وظیفہ بتاؤں گی جس کے کرنے سے انشاءاللہ رزق میں برکت ہوگی، تنگ دستی کا خاتمہ ہوگا، دست غیب سے روزی پہنچے گی. ہر اتوار کے دن آپ نے کسی بھی وقت 1000 بار یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم پڑھنا ہے. انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کو کبھی بھی رزق کی کمی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. الحمدللہ اگر آپ ایک دفعہ کر کے دیکھیں اور پھر اس چیز کا فیض پائیں، بہت نایاب عمل ہے. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، اگر کوئی پریشان ہے تو وہ ضرور کرے، بہنیں بھی کر سکتی ہیں. اتوار کا ایک دن کا عمل ہے. اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اگر یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور سبسکرائب کریں. اجازت